आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन, करबला एक ऐसी दुनिया है जिसकी बुनियाद इश्क पर रखी गई है। इश्क हर इंसान के ख़मीर में गूंधा गया है, इसीलिए हर इंसान किसी न किसी शख्स, किसी नज़रिए या किसी चीज़ के इश्क में मुब्तला है। इसीलिए हर कौम, हर मज़हब और हर मिल्लत ने अपना ताल्लुक़ करबला के साथ जोड़ने में फ़ख्र महसूस किया है। इमाम हुसैन कमज़ोर के लिए आसरा और बेयारो मददगारों का सहारा हैं। हिंदुस्तान की तहज़ीब करबला और करबला वालों से कभी दूर नहीं रही। हिंदुस्तान में चाहे शिया व गैर शिया मुसलमान हों या हिंदू, सिख या ईसाई हों, उनमें से करबला की मार्फत रखने वालों ने अपना ताल्लुक़ करबला से जोड़ा है। नाज़रीन, हमारी आज की वीडियो उन हिंदुओं की तफसील पर मबनी है जो वाक़या करबला में अपने आबाओ अजदाद की मौजूदगी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर यजीदी फ़ौजों के ख़िलाफ़ शाना बशाना जंग लड़ने की सीना बसीना रिवायात सदियों से लिए चले आ रहे हैं। हिंदुओं में एक तबका ऐसा है जिसे हुसैनी ब्राह्मण कहा जाता है। आज हम आपकी खिदमत में सिंध के हुसैनी ब्राह्मणों का तारुफ पेश कर रहे हैं, तो आइए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। नाजरीन, वीडियो के इब्तदा में आपकी मालूमात के लिए मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि हिंदुस्तान और चीन के तिजारती ताल्लुकात अरब के खित्ते के साथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से बहुत पहले से थे। शाहराए रेशम पर, जिसे सिल्क रूट कहा जाता है, हज़ारों साल से तिजारती काफिलों की आमद व रफ्त रही है। हिंदुस्तान से कपड़ा, मसाले, इत्र और दूसरी तिजारती अशिया की नकलो हमल मुतवातिर हुआ करती थी। इसी सिलसिले में हिंदुओं के यहाँ सदियों से सीना बसीना चलती हुई रिवायत ये है कि सन 61 हिजरी में तकरीबन 300 हिंदुस्तानी ताजिरों का एक काफिला तिजारत की गर्ज से कूफा में मौजूद था। उन लोगों ने कई दिन कूफा में रहकर अपने तिजारती मामलात सरंजाम दिए और कूफा में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ उस वक्त जारी जंगी सरगर्मियों को देखा और लोगों से पूछते रहे कि ये आखिर इतना हंगाम किस लिए है। लोगों ने उन्हें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में बताया तो उनकी दिलचस्पी इमाम आली मकाम की ज़ाते वाला सिफात में बढ़ गई। इस पर मज़ीद ये हुआ कि जब इन लोगों ने अपने तिजारती मामलात ख़त्म करके कूफा से निकलकर अगली मंजिल का सफ़र इख्तियार करने का इरादा किया तो उन लोगों को नखिल्ला, जो कि कूफा की बैरूनी फ़ौजी चेक पोस्ट थी, उससे आगे न जाने दिया गया। उन लोगों ने वहीं अपना पड़ाव डाल लिया और मैदान करबला से मुतवातिर आने वाली खबरों से आगाह होते रहे। जब इन लोगों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके ख़ानदान पर किए जाने वाले तमाम मज़ालिम अपने कानों से सुने और यजीदियों का लोगों के साथ रवैया देखा तो उन लोगों ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मदद करने का इरादा किया और अपनी तलवारें निकाल कर उस वक्त नखिल्ला में मौजूद यजीदी फ़ौजियों पर हमला कर दिया। नाजरीन, बहुत देर मार काट के बाद आखिरकार ये 300 के करीब ताजिर यजीदियों ने कत्ल कर दिए। ये वो लोग थे जिनको हिंदू तारीख ने हुसैनी ब्राह्मणों के तौर पर मुतारिफ करवाया। इस सिलसिले में कुछ दीगर रिवायात भी हैं जिनमें हिंदुस्तान के हुसैनी ब्राह्मणों के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नुसरत करने के कुछ दीगर वाक़यात भी बयान किए गए हैं। नाजरीन, वक्त गुजरता रहा और इन हुसैनी ब्राह्मणों की औलाद अपने आबाओ अजदाद के नक्शे कदम पर इमाम हुसैन और उनके असहाब की नुसरत और मदद के जज्बे को दिल में समोए अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करती रही। आज ये लोग वैसे तो हिंदू हैं, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़ादारी मुहर्रम में मनाते हैं। ये लोग ताज़िये बरामद करते हैं, नौहे पढ़ते हैं और वाक़या करबला को अपने अल्फाज में बयान करने की महाफिल मुनक्किद करते हैं। नाजरीन, हुसैनी ब्राह्मण हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में फैले हुए और आबाद हैं, ताहम इनकी कुछ तादाद सिंध पाकिस्तान में भी रहती है। सिंध के इलाके मिट्टी में
یہ لوگ زیادہ تعداد میں ہیں۔ محرم کا آغاز ہوتے ہی یہ ہندو شہر کے شیعہ حضرات کے ساتھ مل کر عزاداری میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ یہ تابوت اور تعزیے وغیرہ بناتے ہیں اور عزاداروں کے لیے سبیلیں لگاتے ہیں۔ سندھ کے تھرپارکر کے شہر مٹھی میں ہندو عزاداری کی تہذیب اور تاریخ صدیوں پرانی ہے۔ مٹھی میں یہ لوگ شیعہ امام بار گاہوں میں بھی کثرت سے حاضری دیتے ہیں اور وہاں نظر و نیاز اور امام حسین علیہ السلام سے توسل کر کے دعائیں مانگتے ہیں۔ مٹھی میں محرم کا آغاز ہوتے ہی یہ لوگ باقاعدگی سے شیعہ امام بار گاہوں میں حاضری دیتے ہیں، علم حضرت عباس علیہ السلام کے سامنے ماتھا ٹیکتے ہیں، اگربتیاں جلاتے ہیں اور پھر امام بارگاہ میں رکھے ہوئے تعزیوں پر کالے اور سرخ رنگ کے دھاگے باندھ کر اپنی مرادیں پوری ہونے کی دعائیں کرتے ہیں۔ یہ لوگ امام بارگاہوں میں مرثیہ خوانی بھی کرتے ہیں۔ مٹھی میں ہندو مرثیہ گو اپنے عقیدے کے مطابق اپنے مرثیوں میں امام حسین علیہ السلام اور ان کی آل اولاد اور اصحاب کے مصائب بیان کرتے اور کربلا والوں کو پرسہ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ناظرین، مٹھی میں محرم کے 10 روز امام بارگاہوں میں ہر وقت نیاز اور تبرک کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اس نیاز اور تبرک میں سب سے زیادہ حصہ مٹھی کے ہندو کاروباری طبقے کا ہوتا ہے۔ 9 محرم الحرام کی شام امام بارگاہ ملوک شاہ سے تعزیہ نکالا جاتا ہے تو ہندو اس تعزیے کو مسلمانوں کے ساتھ اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہیں اور ہائے حسین کی صدائیں لگاتے ماتم کرتے شہر کا چکر لگاتے ہیں۔ پھر عاشور کے دن جب اہل تشیع شبیہ ذوالجناح برآمد کرتے ہیں، جو اپنے روایتی راستوں پر سفر کرتا ہوا درگاہ قاسم شاہ پہنچتا ہے، تو ہندو کاروباری حضرات کی طرف سے وہاں پر نظر و نیاز کا اہتمام کیا ہوتا ہے۔ امام بارگاہ کی صفائی ستھرائی، نیاز کی دیگیں پکوانا اور اہل تشیع کو کھانا کھلانا ہندوؤں کے فرائض میں شامل ہے۔ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ مٹھی میں جتنے بھی ہندو خاندان آباد ہیں وہ سب کے سب حسینی برہمن ہیں۔ مٹھی میں محرم کے دوران پورے شہر میں تمام سبیلیں حسینی ہندو لگواتے ہیں، جو شدید گرمی کے موسم میں عزاداروں کی پیاس بجھانے کا ایک مؤثر ذریعہ ثابت ہوتی ہیں۔ یہ سبیلیں مٹھی کے حسینی ہندو کربلا کے پیاسوں کے ساتھ اپنا تعلق ثابت کرنے کے لیے لگواتے ہیں۔ ناظرین، سندھ کا خطہ حضرت علی اور اولاد حضرت علی علیہ السلام کے ساتھ خاص محبت اور الفت رکھتا ہے۔ سندھ عباس علمدار کی جاگیر ہے، اسی لیے سندھ کے چپے چپے پر اس بادشاہ کی سلطنت کا جھنڈا آپ کو گھر گھر پر لگا ہوا نظر آئے گا۔ سندھیوں میں یا علی مدد صدیوں سے سلام کے طور پر مستعمل ہے۔ جہاں سندھ کے مسلمانوں نے اہل بیت کے ساتھ اپنی محبت اور عقیدت کے اظہار کو کبھی کم نہیں ہونے دیا، اسی طرح سندھ کے ہندوؤں نے بھی امام حسین علیہ السلام کی تعظیم اور پرستش میں کوئی کمی نہیں کی۔ یہی وجہ ہے کہ مٹھی سندھ کے امام بارگاہ اور عزاخانے ہندوؤں کے لیے ہر وقت کھلے رہتے ہیں۔ محرم کے 10 دن یہ حسینی ہندو کربلا والوں کی یاد میں کالا لباس زیب تن کیے عزاداری میں مصروف نظر آئیں گے۔ اگر ہندوستان کے کینوس پر نظر ڈالی جائے تو ہندوؤں نے عزاداری کی سرپرستی میں کوئی کمی نہیں کی۔ حضرت حسین اور حضرت عباس علیہ السلام کو ان لوگوں نے کسی دیوتا کی طرح پوجا ہے اور عزاداری سے منسوب تمام شرائط، خواہ وہ تعزیہ ہو، تابوت ہو، علم ہو یا ذوالجناح، اس کا احترام پوری عقیدت اور جوش و خروش کے ساتھ کیا ہے۔ علامہ ضمیر اختر نقوی کی کتاب ذوالجناح میں آپ کو ایسی متعدد روایات پڑھنے کو ملیں گی کہ جس میں ہندوؤں کا امام حسین علیہ السلام اور ان کی سواری کی شبیہ کے ساتھ احترام بیان کیا گیا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں اس میں مذہبی رواداری اور توازن قائم رہے اور ایک دوسرے کے نظریات کا احترام ہمارا اولین معیار ہو۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم آپ سے یہ بھی گزارش کرتے چلیں
کہ ہمارا جو ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ علوم محمد و آل محمد کی نشر و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ ہماری آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔